जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद मुज़म्मिल हसन। एक नई सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। लोग पूछ रहे हैं जी जानवर को गर्मी में नहलाने का दुरुस्त टाइम क्या है, और नहलाना चाहते भी हैं, डर भी लगता है कि यार नहलाएंगे तो क्या हो जाएगा। और ताज़ा सूए हुए जानवर को तो नहलाना यहाँ पे जुर्म समझा जाता है, और बहुत शदीद जुर्म समझा जाता है। तो कुछ गुजारिशात हैं आपकी खिदमत में। एक तो आपको आज की वीडियो में ये बताएंगे कि जानवर को किस वक्त नहलाना है, और दूसरे नंबर पे आपको ये बताना है कि क्या जिस जानवर ने ताज़ा बच्चा दिया हो, क्या आप उसको नहला सकते हैं। क्या उसको नहलाने से उसका जिस्म सर्द गर्म तो नहीं हो जाएगा, क्या वो बीमार तो नहीं पड़ जाएगा, दूध तो कम नहीं कर देगा। इस सवालों के जवाब के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। अच्छा जी, सबसे पहले तो सुन लें जनाब कि हमारे यहाँ ट्रेंड है जानवर को बांधने का। ठीक है जी। अब जब जानवर को बांधा जाता है ना, तो वो अपनी मर्जी से खुराक ही खा सकता है, क्योंकि अमूमी तौर पे उसको उसकी खुरली जो है खुराक वाली कभी कुछ और होती है, कभी वो किले पे बगैर खुरली के बंधी है। पानी पिलाने के लिए टाइम मुकर्रर कर दिए जाते हैं, सर्दी में 2 दफ़ा तो शायद गर्मी में 4 दफ़ा खोल के पिला दिया जाता है। ये ट्रेंड है। और फिर इसी तरह जब नहलाने की बारी आती है तो अमूमी तौर पे जानवर को खोल के खुरली के पास ले आते हैं, पाइप के साथ नहलाना शुरू कर देते हैं। तो बात याद रखें कि एक बात तो क्लियर कर लें कि अगर आप जानवर को नहलाना शुरू कर देंगे तो फिर जाहिर बात है कि वो उसको रूटीन से नहलाना पड़ेगा। कुछ लोग कहते हैं कि जब आप जानवर को बार बार नहलाते हो ना, तो उसको गर्मी फिर ज़्यादा लगती है। ठीक कहते हैं। मैं एसी में बैठा हूँ, अगर मुझे एसी में ना बिठाया जाए, मुझे एसी की आदत ना डाली जाए, तो मुझे इस एसी की और गर्मी की शिद्दत में मेरा फ़र्क होगा। अभी चूंकि मैं एसी से बाहर जाता हूं तो मुझे गर्मी ज़्यादा लगती है। ठीक है, वो लोग जो एसी में नहीं बैठते उनको मेरी निस्बत गर्मी कम लगेगी, क्योंकि मैं एसी में बैठता हूं, मैं ठंड से ज़्यादा गर्मी में जाता हूं। तो जब आप जानवर को नहलाते हो ना, तो फिर उसको गर्मी ज़्यादा लगती है। ये बात क्लियर कर लें। अच्छा, अब होता क्या है, अगर जानवर को नहलाने से गर्मी ज़्यादा लगती है तो जानवर को नहलाना क्यों है, ये सवाल है जी। इसका जवाब ये है कि अगर आप जानवर को नहलाते नहीं हो तो जानवर गर्मी का मुकाबला तो करता है, लेकिन फिर वो उस लिहाज से अपनी दूध की पैदावार को भी कम कर लेता है और खुराक के खाने को भी कम कर लेता है। जब वो खुराक कम खानी शुरू कर देता है, गर्मी की वजह से दूध की मिकदार कम कर लेता है, तो अपने बॉडी को एडजस्ट कर लेता है अपनी गर्मी के साथ। अब एक जानवर है जो दूध दे रहा है 4 किलो सुबह, 3-4 किलो शाम, ठीक है जी, और उसको गर्मी नहीं लगती। इसके मुकाबले में एक ऐसा जानवर जिसको आप नहलाते हो और वो दूध देता है 25 से 30 किलो, तो आपके ख्याल में कौन सा जानवर बेहतर है? मेरा तो ख्याल है कि दूसरे वाला जानवर बेहतर है, जो 25 से 30 किलो दूध देता है। तो जैसे ही आप जानवर को नहलाएंगे, आप उसको कंफर्टेबल कर देते हो, वो आराम सुकून में आ जाता है, फिर वो खुराक अच्छी खाता है, अच्छे से दूध पैदा करता है। अब नहलाने का टाइम क्या है? मेरा आपको ज़ाती मशवरा ये है कि भाई मेरे प्यारे भाइयों, जानवरों को बांधना छोड़ दें। जानवर के शेड में जैसा भी है आपका, उसमें तब्दीलियां कर लें 2-3 तरह की। एक तो जिस जगह पे खड़े होके जानवर खुराक खाता है उसके ऊपर शावर लगा दें। जानवर जब भी खाना खाने आए, खुराक खाने आए, तो उसके ऊपर शावर चल रहा हो। और उसके बाद जानवर के शेड में एक कच्ची रेत नुमा जगह हो जिसके ऊपर पंखे लगे हों। जानवर जब खुराक खा के नहा के वापस जाए तो रेत वाली जगह पे बैठ जाए और उसके ऊपर पंखा चल रहा हो। आप समझ लें कि जैसे ही आप गर्मी में नहा के बाहर आते हो तो पंखे की हवा कितना मज़ा करवाती है, तो यही मज़ा जानवर को आएगा। तो जानवर को नहाने का टाइम दुरुस्त क्या है, ये जानवर ने खुद फैसला करना है। हमारे जानवर जो है वो बंधे हुए नहीं होते, हम एक एक को खोल के नहीं नहलाते। हमारा जानवर जब उसका दिल करता है
وہ فیڈ پہ آتا ہے، فیڈ پہ آتا ہے تو فیڈ کھاتا ہے، فیڈ کھانے کے بعد وہ نہاتا رہتا ہے اور پھر بعد میں جا کے ریت والی جگہ پہ بیٹھتا ہے جس میں سینڈ بنکر بھی ہو سکتے ہیں، اوپن ایریا کھلی جگہ بھی ہو سکتی ہے، ادھر پنکھے لگے ہیں، اپنی زندگی کو انجوائے کرتا ہے۔ آج کل گرمی کے موسم میں چونکہ گرمی بہت زیادہ ہے، صبح تقریباً 6 سے 7 بجے ہمارے جو شاور ہیں وہ چل پڑتے ہیں اور عمومی طور پہ مغرب کے بعد تک شاور چلتے جاتے ہیں۔ جون جولائی اگست میں ان کی ٹائمنگ جو ہیں اوپر نیچے بھی ہو جاتی ہیں، پھر ہم ٹائمنگ سیٹ کر دیتے ہیں، کچھ دن دیر شاور چلتے ہیں، کچھ دیر پنکھے چلتے ہیں، تو جانور جو ہے وہ اس ماحول میں ایڈجسٹ کر لیتا ہے اور جانور دیکھنے میں خوش نظر آتا ہے، اس کی خوراک کا انٹیک کم نہیں ہوتا، دودھ کی پیداوار جو ہے وہ ایک جگہ پہ اپنی برقرار رہتی ہے، وہ دودھ زیادہ کم نہیں کرتا، یہ چیزیں جو ہیں پھر آپ کو دیکھنے کو ملتی ہیں۔ لیکن جب آپ جانور کو کھولتے ہو، اب آپ نے جانور کو نہلا دیا صبح 8 بجے، ٹھیک ہے جی، دوپہر 12 بجے تک، اب ظاہری بات ہے گرمی میں تو نہلانے کے گھنٹے کے بعد وہی حال ہو جاتا ہے، آپ پھر کہتے ہو کہ گرمی لگنے لگ گئی، تو جانور کو تو پھر شاور چاہیے۔ اب آپ تو اس کو کھول کے نہلا نہیں سکتے ہو، آپ نے تو روٹین بنائی ہے دن میں 2 دفعہ نہلانے کی، صبح 8 بجے، شام کو 4 بجے، تو اس کے بیچ میں جب گرمی کی لو چلنی ہے، گرمی کی شدت سے جانور خشک ہو جائے گا تو پھر جو گرمی لگے گی اس کا کیا ہوگا؟ اس لیے بھئی جانور کو خود ڈیسائیڈ کرنے دیں، جانور کو خود فیصلہ کرنے دیں، اس کو کھلا چھوڑ دیں، اس کا جب دل کرے آ کے پانی کے نیچے کھڑے ہو کے نہا لے، کھانا کھا لے، فیڈ لے لے، جب دل کرے پیچھے کچے پہ بیٹھ جائے اور آرام سے پنکھے کے نیچے انجوائے کریں۔ یہ ہو گیا جی آپ کے پہلے سوال کا جواب۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ جانور نے بچہ دے دیا ہے، اب اس کو نہلانا کیسا ہے؟ کیا اس کو نہلانا ظلم ہے؟ کیا یہ جبر ہے؟ کیا یہ زیادتی ہے؟ کیا یہ بہت بڑا جرم ہے؟ تو سوال کا جواب ہے نہیں۔ ہم آپ کو اپنا ایکسپیرینس بتا دیتے ہیں، ہمارے جانور جب بھی بچہ دیتے ہیں تو بچہ دینے کے بعد ہم فوری طور پہ اس کو اپنے ملکنگ فریش ہرڈ میں شامل کر دیتے ہیں۔ فریش ہرڈ سے مراد ایسے جانور جن کو بچہ دیے ہوئے تقریباً کم و بیش 30 دن یا اس سے کم کا عرصہ ہوتا ہے، اس کو ہم فریش ہرڈ کہتے ہیں۔ تو وہاں پر ہمارے پاس فریش ہرڈ میں 2-3 طرح کے کام ہم نے کیے ہوتے ہیں۔ نمبر 1، جہاں پہ 100 کی جگہ ہے وہاں پہ ہم 80 جانور رکھتے ہیں، یا آپ ایسے کہہ لیں جہاں پہ 30 جانوروں کی جگہ ہے وہاں پہ 24 رکھتے ہیں، جہاں پہ 20 کی جگہ ہے وہاں پہ 16 رکھتے ہیں، مطلب 80% جانور رکھتے ہیں۔ جانور کھلے ڈلے ہو کے بیٹھتے ہیں، وہ زیادہ تنگ ہو کے نہیں بیٹھتے۔ ایک تو ہم اس چیز کو مینٹین کرتے ہیں، دوسرا پنکھے لگا دیتے ہیں، تیسرا وہاں پہ شاور لگا دیتے ہیں۔ تو ہمارا جانور بچہ دینے کے بعد فوری نہا رہا ہوتا ہے۔ ایون کہ گرمی کے موسم میں بچہ دینے سے پہلے جس جگہ پہ جانور کو رکھا جاتا ہے، آخری ایام میں بچہ دینے سے پہلے وہاں پہ بھی شاور لگے ہوتے ہیں اور پنکھے بھی لگے ہوتے ہیں، تو جانور شاور بھی لیتا ہے اور پنکھا بھی انجوائے کرتا ہے، اور بچہ دینے کے بعد بھی شاور بھی لیتا ہے اور پنکھا بھی انجوائے کرتا ہے۔ یہ ٹھنڈے گرم والا معاملہ اس کو ذہن سے نکال دیں۔ آپ کو میں ایک انٹرسٹنگ انفارمیشن دیتا چلوں کہ یورپین کنٹریز میں جیسے ہی کوئی عورت اپنے بچے کو جنم دیتی ہے تو اس کو فوری اس کے بعد باتھ دیا جاتا ہے، نہلا دیا جاتا ہے۔ ان کو تو یہ بات سمجھ آ گئی، ہمیں آج جانوروں کی بھی یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، ہم جانوروں پہ بھی بے بہا ظلم زیادتی کرتے ہیں۔ اور تیسرا سوال یہ کہ جانور کو بچہ دینے کے بعد اور ٹیکہ رکھوانے کے بعد، یہ آج بھی ایک خاتون کا مجھے میسیج بارہا آیا کہ جی لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کا ونڈا بند کر دیں، کم از کم 1 مہینہ ونڈا نہ دیں، تو بھائی یہ بہت بڑا ظلم ہے اور زیادتی ہے۔ ٹیکہ رکھوانے کا ونڈے سے کیا تعلق ہے؟ بچہ دینے کے بعد ونڈا تو اس کو زیادہ طاقت والا چاہیے، آپ اس کو بند کیوں کرتے ہو؟ یاد رکھیے گا کہ ونڈے کی کوالٹی اچھی ہونی چاہیے، ونڈے کے اندر جان ہونی چاہیے، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا جانور اچھے سے پرفارم کرے گا، آپ کا جانور انجوائے کرے گا، آپ کا جانور بالکل ٹھیک ٹھاک رہے گا۔ اگر آپ نے وہی اس کو گند کھلانا ہے، وہی ٹکڑے جس میں فنگس بہت زیادہ ہے وہی ٹکڑے کھلانے ہیں، یا وہی بنولے کی کھل دینی ہے جس میں ٹاکسنس کا لیول بہت زیادہ ہے، تو وہ تو میں ویسے ہی کہتا ہوں کہ نہ دیا کریں۔ ایسی چیزیں جس میں ٹاکسن زیادہ ہو اس کو جانور کو ویسے ہی نہیں دینا چاہیے، وہ چاہے اس کو ٹیکہ رکھا ہو، چاہے اس نے بچہ دیا ہو یا بچہ نہ دیا ہو، اس کو بالکل ان چیزوں کے آس پاس بھی نہیں کرنا چاہیے۔ تو میرا خیال ہے کہ آپ کو تینوں سوالوں کے جواب مل گئے۔ پہلے سوال کا جواب یہ، جانور کو کھلا چھوڑ دیں، فیصلہ خود کرنے دیں۔ دوسرے سوال کا جواب یہ کہ بالکل جی، تازہ سوا جانور نہ لے، کوئی مسئلہ نہیں، اس کو خود نہانے دیں، خود
خود فیصلہ کرنے دیں۔ تیسرے سوال کا جواب یہ ہے کہ ٹیکہ رکھوانے کے بعد اور بچہ دینے کے بعد ونڈا دیا جاتا ہے، لازمی دیا جاتا ہے، بند نہیں کیا جاتا۔ یا تو پھر شادی کے بعد دلہے دلہن کی روٹی بند کر دیا کریں، وہ تو آپ کرتے نہیں ہیں، ان کی تو دعوتیں ہوتی ہیں، یہاں پہ بیچاری کو ٹیکہ رکھ کے آپ اس کا ونڈا ہی بند کر دیتے ہیں، بڑا ظلم ہے یار۔ اس کو ذرا کوشش کریں، اس ظلم کو بند کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں، 5 وقت کی نماز باجماعت عطا کریں۔ السلام علیکم۔